الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب، ما أغنى عنه ماله وما كسب. سيصلى نارا ذات لهب، وامرأته عما يتلعذب. في جيدها حبل من مسد. صدق الله العظيم. صلى الله عليك يا رسول الله، وسلم عليك يا حبيب الله. تو کجا من کجا، تو کجا من کجا، تو کجا من کجا، تو کجا من کجا. تو امیر حرم میں فقیر حجم، تیرے گن اور یہ لب میں طلب ہی طلب. تو عطا ہی عطا، تو کجا من کجا، تو کجا من کجا. احرام جامع ہے تیرا، قرآن امامہ ہے تیرا، منبر تیرا عرش بری، منبر تیرا عرش بری. یا رحمت للعالمین. تو کجا من کجا، تو کجا من کجا. تو حقیقت ہے میں صرف احساس ہوں، تو حقیقت ہے میں صرف احساس ہوں. تو سمندر میں بٹکی ہوئی پیاس ہوں، میرا گھر حق پر اور تیری راہ زر. میرا گھر حق پر اور تیری راہ زر. سدرت المنتہا، تو کجا من کجا، تو کجا من. I promise to do, I promise to do the my best to make me tall and light decision. Only myself I comfortable and commitment to excellence. I promise to do the my best to understand and respect my personal responsibility, my freedom, expectation, I self with other. I bless to do the my best to make given abilities. وعلیکم السلام. آپ کا نام؟ میرا نام سمیرہ مقبور ہے. آپ کی تعلیم؟ میں ایم ایس سی پاک اسٹڈی ماشاء اللہ سے. اسکول کا نام؟ اسکول کا نام مصطفی اسکول سسٹم ہے. تو کس طرح شوق ہوا سر؟ یہ بس آپ اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی کرم نوازش سمجھیں، جنہوں نے مجھ پہ اتنا بڑا کرم کیا. ماشاءاللہ سے تعلیم تو ہر کوئی حاصل کر لیتا ہے اپنے لیے، لیکن میرے پیرنٹس جو چاہتی تھی، میری والدہ صاحبہ یاسمین اختر، وہ بہت زیادہ ان کی خواہش تھی کہ میری بیٹی جو ہے وہ کچھ ایسا کرے کہ جو دنیا کے لیے مطلب وہ ہو نا، جو مطلب معاشرے کے لیے بہتر ثابت ہو. ڈاکٹر تو مطلب ہم لوگ اتنے نہیں تھے ویل سیٹلڈ کہ ڈاکٹر بن سکتی، اور ایکسپینسو بھی بہت زیادہ ہوتی ہے، آپ کو پتہ ہے ڈاکٹر کی پڑھائی. تو اس لیے ماما نے زیادہ فوکس کیا کہ پڑھ لکھ جاؤ، تو پھر انہوں نے اس فیلڈ کی طرف مجھے زیادہ متوجہ کرنے کی کوشش کی کہ وہ دوسرے بچوں کی طرف مطلب ان کو پڑھائیں. اکیڈمیز سٹارٹ کی میں نے بہت ینگ ایج میں، میں نے اکیڈمی سٹارٹ کر دی، گھر میں ہی ٹیوشنز دیتی تھی. پھر اس کے بعد میں اسکول میں شفٹ ہوئی، ساتھ ساتھ اسکولنگ کی، ساتھ ساتھ پڑھانا، مطلب اس طریقے سے مجھے 8-10 سال ہو چکے ہیں اس فیلڈ میں ماشاء اللہ سے، اور بہت سے اسکولز میں نے ٹیچنگ کی ہے. اس کے بعد میری والدہ صاحبہ نے اور میرے پیرنٹس، میرے ساتھ میرے بہن بھائی، انہوں نے مجھے بہت زیادہ موٹیویٹ کیا کہ آپ کیوں نہیں اپنا یہ مطلب ایک انسٹیٹیوٹ سٹارٹ کر دو. انہوں نے تو اکیڈمی سسٹم سے کہا تھا سٹارٹ کریں، لیکن پھر میرے مطلب سب بہن بھائیوں نے مل کے مجھے مطلب میرا ساتھ بہت زیادہ دیا، جس کی وجہ سے میں یہ اسکول میں نے اوپن کیا. میری اوپننگ میری والدہ صاحبہ کے ہاتھوں سے ہوئی ہے، اور میرے بہن بھائی، میرے ہسبینڈ، مطلب سب کی کوپریشن سے میں یہاں تک اس نوبت تک پہنچی ہوں. جی بن استاد گئی. بن استاد گئی. کیا سمجھتی ہے کہ استاد کا
بہت بڑا ڈاکٹر سے، میں سمجھتی ہوں کہ ڈاکٹر سے بہت بڑا رتبہ استاد کا ہوتا ہے، کیونکہ استاد ایک معاشرہ تعمیر کرتا ہے اور ڈاکٹر ایک انسان، مطلب انسانیت بچانا بھی ایک نیکی ہے، لیکن استاد جو ہوتا ہے وہ اندر سے ایک بچے کو پرورش کرتا ہے، اس کی تعمیر کرتا ہے، جیسے ایک بلڈنگ تیار ہو رہی ہوتی ہے نا، اس طریقے سے پالش کرتا ہے، اچھے طریقے سے بچے کو آگے بڑھنے کے لیے بتاتا ہے، اس کو ایک اپنا ایم بتاتا ہے۔ کوئی مسائل پیش آئے ہوں؟ بہت زیادہ یہاں پہ سٹارٹنگ جب میں نے لی، ابھی ماشاءاللہ سے میرے اسکول کو 2.5 سال ہونے کو ہیں کہ ہم نے جو ہے یہاں پہ سٹارٹ کیا، بہت زیادہ سٹارٹنگ میں آپ کو پتہ ہے جب دوسرے اسکولز بھی ہوتے ہیں ساتھ ہوتی ہے، یہ ہو جاتی ہے کافی زیادہ، تو اس وجہ سے کافی مسائل کا سامنا کرنا پڑا، لیکن اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ مجھے کبھی بھی اپنے اللہ پہ بہت زیادہ ٹرسٹ ہے، اللہ تعالیٰ نے مجھے کہیں بھی میرا سر یا میری کمر لگنے نہیں دی۔ پیرنٹس سے، بس پیرنٹس سے یہی میری زیادہ التجا گزارش، کچھ بھی سمجھیں کہ خدارا اپنے بچوں کو ٹائم پہ اسکول بھیجیں، تاکہ ان کے جو اسمبلی کا ایک ٹائم ہوتا ہے اس ٹائم پہ بچے پہنچیں۔ اسمبلی میں کافی زیادہ چیزیں سٹارٹ ہوتا ہے ہمارا، جو ایک پورے دن کا سٹارٹ ہوتا ہے اسمبلی سے، تو اگر اسمبلی میں بچے نہیں پہنچیں گے تو پھر وہ دن کو، مطلب 9 بجے اگر انٹری ہو رہی ہے، پھر وہ پورا دن کیسے ہوگا ان کا، ٹھیک ہے۔ دوسری بات یہ میرے پیرنٹس سے ہوگی، درخواست ہی سمجھیں کہ ہوگی کہ وہ آ کے اپنا پوچھا کریں بچوں کی، منتھلی پروگرس لیا کریں، بچے ہمارے چیک اینڈ بیلنس رکھیں ٹیچر، اور اس میں ہونی چاہیے کنورسیشن، ہونی چاہیے ویکلی تو ہونی چاہیے، یا 15 ڈیز میں کر لیں، منتھلی کر لیں، لیکن آپ آئیں اسکول میں چیک کریں، بچوں کی کاپیز چیک کریں، گھر میں پوچھیں، بچوں سے کوشچنس کریں، اور ساتھ، جب تک پیرنٹس نہیں ساتھ دیں گے ٹیچر کچھ نہیں کر سکتی، دونوں کی کوآپریشن سے ایک بچہ پڑھتا ہے۔ اگر یہاں پہ آپ، ہم اس کو ہوم ورک بھی دیتے ہیں، کلاس ورک کروایا جاتا ہے، گھر سے اگر وہ ہوم ورک نہیں ریڈی کر کے آئے گا، ہماری مڈل تک کلاسز ہیں۔